برائے متاثرین زلزلہ ترکیہ و شام اے زیر انتظام ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر کونسل تلگان زیر سرپرستی محکمہ سوشل ویلفیئر ضلع تلگان حکومت پنجاب یہاں جو ایک کیمپ منعقد کیا گیا اس کیمپ کا مین مقصد یہی ہے کہ آپ لوگ آئیں اور اپنے عطیات اس بھائیوں کے لیے ان بہنوں کے لیے ان بچوں کے لیے یہاں جمع کروائیں جو اس وقت آزمائش میں مبتلا ہیں گزشتہ روز آپ نے پرنٹ میڈیا سوشل میڈیا اور دیگر ذرائع سے دیکھا ہوگا کہ جو زلزلے نے تباہی مچائی ترکی اور شام کے اندر اس تباہی کا ازالہ شاید ہی ممکن ہو لیکن ہم نے اپنے حصے کی ایک شمع جلانی ہے کیونکہ آپ کو یہ معلوم ہے کہ اپنے لیے تو سبھی جیتے ہیں اس جہاں میں اے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا آئیں اور دل کھول کر اپنے عطیات ہمارے اس کیمپ میں جمع کرائیں آپ اپنے عطیات نقدی کی صورت میں کمبل کی صورت میں یہاں جمع کروا سکتے ہیں یہ وقت ہے نیکیوں میں سبقت لے جانے کا آئے اور دل کھول کر امداد کریں ترکی میں جو لوگ زلزلے سے متاثر ہوئے ہیں ان کے لیے فوڈ گودام کے باہر کیمپ لگایا گیا ہے آپ سے جتنی ہو سکتی ہے امداد کریں یہ کیمپ آپ کے لیے لگایا گیا ہے جو لوگ ترکی جا کر امداد نہیں کر سکتے یہ کیمپ اسپیشل کچھ لوگوں کے لیے لگایا گیا ہے اپیل برائے امداد زلزلہ زدگان ترکی و شام اب آپ کے اپنے مسلم ممالک ترکی کو آپ کی ضرورت ہے جس نے مشکل وقت میں آپ کا ساتھ دیا ہے آپ سے جتنی ہو سکتی ہے امداد کریں تاکہ ان تک پہنچائی جا سکے شکریہ کوئی کمال نہیں ہے اپنے بہن بھائی مسلمانوں کی مدد کرتے جائیں اللہ بھی راضی اور نیکی بھی کماؤ اللہ نے توفیق دی ہے اس کے مطابق آپ کر دیں زیادہ نہیں کر سکتے تو کوئی کام نہیں کوئی بات نہیں ہے جو بھی آپ کر سکتے ہیں ضرور مدد کریں ماشاءاللہ جزاک اللہ یہی ہے عبادت یہی دین و ایمان کہ کام آئے دنیا میں انسان کے انسان اور اخوت اس کو کہتے ہیں چبھے کانٹا جو قابل رہے تو ہندوستان کا ہر پیلو جہاں بیتاب ہو جائے آج ترکی شام لبنان کی ہستی پستی انسانیت ملبے کا ڈھیر بن چکی اور ملبے کے نیچے آہو بکا کٹتی ہوئی انسانیت موت اور زندگی کی جنگ میں مصروف عمل ہے تو ایسے میں اہل انسانیت کا یہ سیوا ہونا چاہیے کہ انسانیت جب بھی مشکل میں پھنسی ہو تو انسان انسان کے کام آنا بہت لازم و ملزوم ہو جاتا ہے اور کیا خوب فرمایا کسی شاعر نے کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو وطن داد کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں تو یہ درد دل کا ہی ایک واسطہ ہے کہ زمین ترکی اور شام کے اندر ہلتی ہے تو تلاغیر غازی بیا محمد شہید رحمت اللہ علیہ کی سرزمین پہ بیٹھے والے ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر کونسل والوں کا دل ان کے ساتھ دھڑکنے لگ جاتا ہے اور یہ ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر کونسل کا یہ قافلہ جس کے اندر تلاغنگ اور لاوا کی جملہ تمام ویلفیئر کی جو تنظیمات ہیں وہ تمام اپنے اپنے حصے کا جو ہے وہ خراج شامل کرنے کے لیے یہاں تلاغنگ کی سرزمین پہ آپ کے خدمت میں حاضر ہو جاتے ہیں ماشاءاللہ جزاک اللہ ماشاءاللہ یہ